الوہیت کی نگاہوں میں بے نیاز ہوں میں، حجاب سورہ کوثر میں کارساز ہوں میں، غلیظ لوگ عبادت سے کیا ہٹائیں گے، شب معراج سرور کی جب نماز ہوں میں، میدہ ٹھیک رکھنا میں اگے جانا جی پیچھے نہیں جانا، جب اللہ علی سے ہے ظاہر، جب اللہ علی سے ہے ظاہر، جب اللہ علی ہے، جب اللہ علی سے ہے ظاہر، پھر سجدے کسے دکھلاؤ گے، جب اللہ علی سے ہے ظاہر، جب اللہ علی سے ہے ظاہر، پھر سجدے کسے دکھلاؤ گے، مر جاؤ گے جب ابن آدم، مر جاؤ گے جب ابن آدم، میرے پاس ہی لوٹ کے آؤ گے، جب اللہ علی سے ہے ظاہر، جب اللہ علی، اللہ علی سے ہے ظاہر، راز جلی کا کھولا ہے، راز جلی کا کھولا ہے، رسم نے پھلوں میں گھولا ہے، رسم نے پھلوں میں گھولا ہے، میری چپ سے محمد بولا ہے، بنجر پھر رزق کہاں سے کھاؤ گے، جب اللہ علی سے ہے ظاہر۔ ایک شعر کو تو بڑی کیا بات ہے، نمی کسی دے بھی تسی کمال سن دیو اڈے چپ کر کے۔ چلو ایک مجبوری پڑھ کے دعا لو، مگر تو ایتھے آواز اجے بھی نہیں آئی، اے پیچھے دو سپیکر تے کھلا دیو پائیں، وہ مینو اس لیے داد نہیں دے رہے، کہنے آواز نہیں آ رہی۔